انتهائی عزت تقریب اور وقار دلائے گا علماء کرام سناخان حضرات اور قرآن و حدیث کی روشنی وچ خطابات و بیانات سننے واسطے دور و نزدیک تو مرکزی جامع مسجد بغدادی جوالا نگر سمن آباد فیصل آباد کے اندر تشریف لیاؤن والے غیور مسلمان بھائیو بزرگو عزیزو دوستو اور نوجوان ساتھیو السلام علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ اللہ تعالی دی توفیق نال عقیدے دے حوالے نال ایک بڑا جامع اور خوبصورت موضوع پچھلے دو جمعہ تو جاری و ساری وہ موضوع ہے اہل بیت کرام اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین دی آپس کے اندر محبت اور پیار عقیدے دا اظہار میں ایک جملے دے اندر کرن لگا کہ اسی اہل سنت و جماعت عقیدہ رکھنے یہ نظریہ رکھنے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے صحابہ بھی بڑی شان والے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے کرانے والے بھی بڑی شان والے ہیں نہ ساڈا ادھر انکار ہے نہ ساڈا ادھر انکار ہے بلکہ ساڈا ادھر بھی پیار ہے تے ادھر بھی پیار ہے یہ ہمارا عقیدہ ہے صحابہ ہوں تاں وی اہل بیت نبوت ہوں تاں وی انہاں دی محبت انہاں دی غلامی ساڈے ایمان دی جان ہے تے ساڈی ایمان دی اس جان دی روح ہے اگر ادھر گستاخی کریے تاں بھی ایمانو خالی اگر ادھر گستاخی کریے تاں بھی ایمانو خالی اس واسطے میں اللہ تعالیٰ دی توفیق کے رفیق نال اس سے ٹاپک نو لے کے چلنا پیا تاکہ کسے دے دل اندر ایک گل نقش ہو جائے کہ سانوں ادھر بھی پیار ہے سانوں ادھر بھی پیار ہے اور انہاں دا آپس دے اندر رب نے سارے بارے فرمایا اشداء والا
صدیق اکبر زندہ ہے میں پہلا دیا ہوں حضرت صدیق اکبر کے لب پر کلے تلوار لے کے کھڑے کلے حضرت سیدنا علی پاک نے پتا سی لیکن انہوں نے پیار سی نہ ہوگا کہنا پیار سی انہوں نے کہا شام چھپاڑی میں لوگوں نے دس نہیں تو میں دو جملے تو قوم میں بھی جملہ دسنا میں تیجے جملے بھی جملہ ہوگا میں دسنا اندر حسد ہو گئے نا کسی کے بارے میں اللہ تو حکم دے گا اے جناب حجر اسود نے نفع بھی
مولا ہے اجے کوئی ہور بولیا نہیں کوئی
ਉੱਤੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਕਰ ਕੇ ਬਾਹਰ ਕਿਉਂ ਬਾਹਰ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਇਸ ਕਰਕੇ
بعد میں سبحان اللہ پھر آؤں پھر بولوں سبحان اللہ مزہ ہے یہ باتیں سنا ہے تجھے میرے بھی مولا تہار ایمان والے بھی مولا حضرت عمر پاک نے گل کر کے کہا چھڑیا تجھے مولا صرف انہوں نے جڑے ایمان والے چھپا
Yeah.
حضرت ابو هريره رضي الله تعالى عنه
وسلم آپ نے دیکھا کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ آپ کے پیر تے مٹی گئی آپ کو لے کے کپڑا سی ایڑی آکھیا لگی لین دے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اس کپڑے نال حضرت امام حسین کا پیر صاف کیتا میں کیویں آکھاں نفرت ہے گل میری پھر ہوئی ہے دیکھاں گے لیکن اجے بھی ایک چاول کا دانا ایک بھی مکمل نہیں ملتا طبیعت ہوئی تو پڑھ لیا جائے عظم چشتی نے کہا